जी
तो तुम्हें कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, तुम रसूलुल्लाह की जिंदगी देख लो, तुम अनीसे बेकसा की हयात तैयबा देख लो। अगर तुम जिंदगी की पुरपेच राहों को और खारदार झाड़ियों से अपना दामन बचाकर गुजर जाना चाहते हो, अगर तुम जिंदगी के नशीब फराज और जिंदगी के उतार और चढ़ाव से गुजरना चाहते हो, तो तुम्हें अमेरिका को देखने की जरूरत नहीं है। रूस और फ्रांस की बड़ी बड़ी इमारतों के साए में जिंदगी का सुकून तलाश करने की जरूरत नहीं है। तुम मदीने वाले आका की तरफ देख लो, तुम्हारी जिंदगी आसानी के साथ चल जाएगी। तुम्हें रसूल की जिंदगी दे दी गई है, तुम्हें अनीसे बेकसा की जिंदगी दे दी गई है, वो तुम्हारे लिए नमूने अमल है। जिंदगी का कौन सा ऐसा गोशा है, जिंदगी की कौन सी ऐसी फील्ड है, जिंदगी का कौन सा ऐसा मैदान है जहां मेरे आका की जिंदगी हमारी रहनुमाई ना कर रही हो, हमारी रहबरी ना कर रही हो, हमें कानून ना दे रही हो, हमें आइन ना दे रही हो, हमें जिंदगी गुजारने का तरीका और सलीका ना दे रही हो। जिंदगी का कोई गोशा आप ऐसा नहीं बता सकते हैं, जिंदगी का कोई लम्हा आप ऐसा नहीं बता सकते हैं जहां अनीसे बेकसा की जिंदगी हमारी रहनुमाई ना कर रही हो। पैदाइश से लेकर मौत तक जिंदगी के हर लम्हे में हुजूर की जिंदगी हमारी रहनुमाई करती हुई नजर आएगी। यही वजह है कि सरवरे कायनात अनीसे बेकसा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को कुरान के जरिए से, हदीस के जरिए से समेट दिया गया, महफूज कर लिया गया। मेरे आका की जिंदगी की खलवतें हो या जलवतें हो, उनकी सुबह हो या शाम हो, उनकी रात हो या दिन हो, उनके कमरे उनकी घरेलू जिंदगी हो या उनकी तिजारती जिंदगी हो, जिंदगी का कोई एक लम्हा आप ऐसा नहीं बता सकते हैं कि मेरे आका की जिंदगी का एक भी लम्हा जिसको समेटा ना गया हो, जिसको महफूज न कर लिया गया हो। कुरान करीम क्या है? मेरे आका के अखलाक है, मेरे आका का चलना और फिरना है, मेरे आका का मुस्कुराना है, मेरे आका की तिजारत करना है। हदीसे पाक क्या है? हदीसे पाक में मुकम्मल तौर पर मेरे आका की जिंदगी को समेट लिया गया है। अगर हुजूर की खलवतें हैं, उनकी घरेलू जिंदगी है, तो माँ आयशा सिद्दीका है, हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है, दीगर उम्महातुल मोमिनीन है जो हुजूर की घरेलू जिंदगी बयान करती है कि मेरे आका कैसे घर में तशरीफ लाते, मेरे आका कैसे उनके साथ रवैया पेश करते, मेरे आका किस तरह खाना खाते, मेरे आका किस तरह अपने घर में परवरदिगार की इबादतें करते, अपनी रातों किस तरह गुजारते। हमारी माँ आयशा सिद्दीका, हमारी माँ हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, दीगर उम्महातुल मोमिनीन ने हुजूर की खलवतों को बयान कर दिया और हदीसों में जमा कर दिया। और जहां जन्नतों की बात आई है, सहाबा मौजूद है, मेरे आका की जिंदगी सहाबा के सामने है। मेरे आका अगर खड़े होते हैं तो सहाबा पुकार उठते हैं, वकाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर मेरे आका बैठ जाते तो सहाबा कहते फजलस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका बैठ गए हैं। अगर मेरे आका तशरीफ ले जाते तो सहाबा पुकार उठते फजहब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका चल पड़े हैं। मेरे आका के उठने को बयान किया गया है, मेरे आका के बैठने को बयान किया गया है, मेरे आका के चलने को बयान किया गया है, और मेरे आका अगर कुछ गुफ्तगू फरमाते तो सहाबा उसे भी पुकार पड़ते, फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका गुफ्तगू फरमा रहे हैं। उठने को बयान किया गया है, मेरे आका के बैठने को बयान किया गया है, आराम फरमा रहे हैं। सहाबा ने देखा, हदीस बन गई, फनाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका आराम फरमा रहे हैं। मेरे आका के आराम फरमाना हदीस पाक है, मेरे आका गुफ्तगू फरमाना हदीस पाक है, मेरे आका का बैठ जाना हदीस पाक है, मेरे आका का खड़े हो जाना हदीस पाक है। क्यों है? हदीस पाक में इन सबको जमा क्यों किया गया है? ताकि उम्मत को बैठने का सलीका आ जाए, ताकि उम्मत को खड़े होने का सलीका आ जाए, ताकि उम्मत को सोने का सलीका आ जाए, ताकि उम्मत को बाजार में चलने का तरीका आ जाए, ताकि उम्मत को तिजारत करने का तरीका आ जाए। और यही नहीं, बल्कि मेरे आका ने अगर मुस्कुराया भी है तो सहाबा बुखार उठे हैं, फतबस्सम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका मुस्कुरा पड़े हैं। अल्लाहु अकबर, कयामत तक के लिए जब भी कोई मोमिन मुसलमान मुस्कुराएगा, उसका मुस्कुराना बेकार नहीं होगा बल्कि सवाब कहलाएगा, इसलिए कि मेरा मुस्कुराना मेरे आका की सुन्नत है। एक एक लम्हे को बयान कर दिया गया है, एक एक गोशे को मेरे आका के समेट दिया गया है और महफूज कर लिया गया है। आप कुरान पाक उठा के देखिए, कुरान कहता है, कुरान में नाजिल फरमा दिया। जहां सीने की बात आई तो कुरान कहता अलम नशरह लक सदरक, आपके सीने को बयान कर दिया गया है। मेरे आका गुफ्तगू फरमा रहे हैं, हजरत जिब्रील तशरीफ लाए और कुरान पेश कर रहे हैं, और मेरे आका जल्दी जल्दी उसको पढ़ रहे हैं। तो मेरे आका के जल्दी पढ़ना जब परवरदिगार ने देखा है, तो कुरान बयान करता है ला तो हर लिसान कलिता अजल, अल्लाह ने कुरान उतार दिया,
اے محبوب اپنی زبان کو جلدی جلدی مت اٹھاؤ, اس کو یاد کرنے کی کوشش مت کرو, ہم تمہارے پروردگار ہیں, ہم تمہیں یاد کروائیں گے. تو میرے آقا اگر اپنی گفتگو فرما رہے ہیں اور زبان کو جلدی جلدی آگے بڑھا رہے ہیں تو اس کو بھی قرآن نے بیان کر دیا, اس کو بھی قرآن نے بیان کر دیا ہے. ایک ایک لمحے کو سمیٹ دیا گیا ہے, ایک ایک لمحے کو محفوظ کر لیا گیا ہے, زندگی کے ایک ایک گوشے کو محفوظ کر لیا گیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سرور کائنات سب سے بہترین آئیڈیل, سب سے بہتر نمونے عمل ان کی زندگی ہے. ہم ان کی زندگی کو دیکھیں, ہم ان کی حیات تجربہ کو دیکھیں اور پھر اپنی زندگی کو سنوارنے کی کوشش کریں. آئیے میں زندگی کے ایک گوشے کو لوں. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ابھی پیدا ہوئے, پیدائش ہوئی ہے, جلوگر ہوئے ہیں. کیا آپ نہیں جانتے کہ میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے ہی آپ کے ابا حضور, آپ کے والد گرامی انتقال ہو چکا ہے, حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ. سرور کائنات ہیں, خاتم النبیین ہیں, علی سے بے قصا ہے. مقصد تخلیق کائنات ہے میرے آقا کہ اگر آقا کو بنانا نہ ہوتا تو کائنات کو بنایا نہ جاتا. لیکن آپ نے کبھی غور کیا, سرور کائنات جلوگر ہو رہے ہیں لیکن کیسے جلوگر ہو رہے ہیں؟ یتیم بن کر, یتیم بن کر. کیوں؟ آئیڈیل نمونے. اس دور میں یتیموں کو حق نہیں دیا جاتا تھا, اس دور میں یتیموں کو حق چھینا جاتا تھا. معاشرے اور سوسائٹی میں یتیموں کی کوئی عزت نہیں تھی, کوئی مقام, کوئی مرتبہ سوسائٹی میں کوئی عہدہ ان کے لیے خالی نہیں تھا. سرور کائنات یتیم بن کر کے آئے تاکہ صبح قیامت تک کے لیے یتیموں کو ان کا حق دلایا جا سکے, یتیموں کا مقام دلایا جا سکے, یتیموں کو مرتبہ دلایا جا سکے. صبح قیامت تک پیدا ہونے والے یتیم مایوس نہ ہو, اس لیے کہ سرور کائنات نے ان کے سر کو جھکنے سے بچا لیا ہے اور ہمیشہ کے لیے ان کے سر کو بلند کر دیا ہے. اس لیے کہ میرے آقا کی سب سے پہلی سنت کریمہ یہ ہے کہ میرے آقا یتیم بن کر کے تشریف لائے. صبح قیامت تک جو بھی یتیم ہوگا وہ سرور کائنات علی سے بے قصا صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پہلی سنت کا حامل ہوگا. یتیم کو ایسا مقام کس نے دیا ہے؟ کون سا ایسا قانون دار ہے؟ کوئی ایسا آئیڈیل بتا سکتے ہیں آپ زندگی, کوئی ایسا آئیڈیل بتا سکتے ہیں آپ پوری کائنات میں جس نے پریکٹیکلی طور پر قانون عطا کیا ہو؟ یتیم بن کر کے تشریف, اللہ اکبر. لوگ یتیم سمجھتے ہیں, حضور یتیم بن کر کے آئے. حقیقت تو یہ ہے کہ پروردگار عالم اپنی رحمتوں کے سائے میں انہیں پروان چڑھا رہا تھا. وہ یتیم اس لیے بن کر کے آئے تاکہ یتیموں کا حق معلوم ہو, تاکہ یتیموں کا مرتبہ معلوم ہو, تاکہ یتیموں کا مقام معلوم ہو, تاکہ یتیموں کو حق دلایا جا سکے, انہیں ذلیل نہ سمجھا جائے, انہیں رسوا نہ سمجھا جائے, انہیں پچھڑا ہوا نہ سمجھا جائے, انہیں کوئی مجبور نہ سمجھے, بے کس نہ سمجھے. آپ ایک دوسرا گوشہ لیجیے حضور کی زندگی کا. سب سے پہلے میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم 25 سال کی کڑی جوانی میں کس سے نکاح کیا ہے؟ کس سے نکاح کیا ہے؟ سب سے پہلا نکاح ایک بیوہ سے نکاح کیا ہے, ہماری ماں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیوں کیوں کی آپ نے سب کیوں کیا آپ نے سب سے پہلا نکاح ایک بیوہ سے کیوں کیا؟ اس لیے کہ بیواؤں کو اس دور میں بڑا حقیر سمجھا جاتا تھا, ذلیل سمجھا جاتا تھا, رسوا سمجھا جاتا تھا, بیواؤں کو کوٹھری میں بند کر دیا جاتا تھا. عدت کے وقت وہ بیوائیں کوٹھری میں بند ہوا کرتی تھی, نہا سکتی تھی, نہ کچھ کھانا کھا سکتی تھی. جب باہر نکلتی تو ان کے جسموں پر, ان بیواؤں کے جسموں پر گندگی ڈال دی جاتی, دیواروں سے انہیں رگڑنے کے لیے کہا جاتا. لیکن میرے آقا نے سب سے پہلا نکاح بیواؤں سے کر کے قیامت تک کے لیے بیواؤں کو مسلمانوں کو اور مومنوں کا ماں قرار دے دیا. ماں کا مقام, ماں کا رتبہ ایک بیواؤں کو دیا میرے آقا نے. پریکٹیکلی طور پر آئی قانون, قانون زندگی بے شمار. اگر آپ سرور کائنات علی سے بے قصا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارکہ کو دیکھیں, ان کی حیات طیبہ کو دیکھیں, ان کی پیدائش سے لے کے ان کی ظاہری وفات تک دیکھیں, زندگی کے ہر گوشے میں کوئی نہ کوئی قانون نظر آئے گا. یہ قرآن کریم کیا ہے, یہ حدیث پاک کیا ہے, یہ سب کچھ حضور کی زندگی ہے, ان کی حیات طیبہ ہے, تاکہ امت کو جینے کا سلیقہ آ جائے, طریقہ آ جائے. آج میں اپنے عنوان کی طرف بڑھوں, یتیم کتنا بڑا مقام ہے اس کا, یتیم کا. آپ جانتے ہیں میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں, ان الیتیم اذا ضرب اهتز عرش الرحمن لبكائه. میرے آقا فرماتے ہیں کہ جب کسی یتیم کو پیٹا جاتا ہے
جب کسی یتیم کو مارا جاتا ہے تو میرے آقا ارشاد فرماتے کہ اس کے رونے کی وجہ سے رحمان کا عرش ہلنے لگتا ہے. اللہ رحمان کا عرش ہلنے لگتا ہے ایک یتیم کی آہ سے، ایک یتیم کی آنسو کی وجہ سے، ایک یتیم کی رونے کی وجہ سے. اور میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم فرشتوں کو بلاتا ہے اور ارشاد فرماتا ہے فرشتوں اس یتیم کو کس نے رلایا ہے؟ فرشتے خدا کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں مولا ہم سے بہتر تو جانتا ہے اس یتیم کو کس نے رلایا ہے. یہاں ایک بات میں سمجھا ہوا پروردگار عالم جو عالم الغیب و شہادہ ہے جس سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، یا عالم ما فی الصدور جو کچھ ہمارے سینوں میں چلتا ہے دھڑکنوں میں چلتا ہے وہ سب کچھ جانتا ہے، پھر پروردگار نے فرشتوں سے سوال کیوں کیا؟ تو پتا یہ چلا کہ سوال دو وجہ سے کیا جاتا ہے، ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ جواب معلوم نہ ہو اور ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ جواب کسی دوسرے کو معلوم کروایا جائے. جب سوال کیا جاتا ہے اس کا مطلب صرف یہ نہیں ہوتا کہ سامنے والا نہیں جانتا، ورنہ پروردگار عالم نے بھی سوال کیا کہ اسے کس نے بلایا ہے. فرشتے عرض کرتے مولا ہم نہیں جانتے تو بہتر جانتا ہے. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ ارشاد فرماتا ہے اے فرشتو گواہ ہو جاؤ، گواہ بن جاؤ، جو کوئی اس یتیم سے میری رضا کے لیے محبت کرے گا قیامت کے دن میں اس شخص کے راضی ہو جاؤں گا. یتیموں سے محبت، یتیموں سے پیار، یتیموں سے ہمدردی. آپ نے کبھی غور کیا ہمیں یتیم کب یاد آتے ہیں؟ ہمیں مسکین کب یاد آتے ہیں؟ ہمیں بھوکے کب یاد آتے ہیں؟ ہمیں پیاسے کب یاد آتے ہیں؟ ہمیں بیمائیں کب یاد آتی ہیں؟ رمضان مبارک کے مہینے میں، رمضان مبارک کا پاکیزہ مہینہ تو جا چکا ہے لیکن یتیم آج بھی ہمارے معاشرے میں، مسکین آج بھی ہمارے معاشرے میں، بھوکے آج بھی ہمارے معاشرے میں ہیں، بیوائیں آج بھی گھروں میں انتظار کر رہی ہیں. کیا آج ان کی مدد نہیں کی جائے گی؟ کیا آج ان کے ساتھ اپنے سلوک نہیں کیا جائے گا؟ آج میں ایک واقعہ میں پیش کروں، حضرت یعقوب علیہ السلام میرے آقا ہیں، حضرت انس مروی، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میرے آقا جلوگر ہے صحابہ کی جھرمٹ میں، اور ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک دن ایک شخص حضرت یعقوب علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا اور اس نے سوال کیا حضرت یعقوب سے، اے یعقوب، اے اللہ کے نبی، اے اللہ کے پیغمبر، آپ کے آنکھوں کی روشنی کیوں جا چکی ہے؟ سوال کیا. اور آپ کی کمر کیوں جھک چکی ہے؟ آپ کی کمر جھک چکی تھی حضرت یعقوب کی اور آنکھوں کی روشنی جا چکی تھی، تو سوال کیا اس شخص نے اللہ کے نبی سے، اللہ کے پیغمبر سے. اور یہ واقعہ بیان کر رہے میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے درمیان. آج کی گفتگو کو آپ اپنے ذہن کے کانوں سے، سر کے کانوں سے نہ سنیے بلکہ دل کے کانوں سے سنیے، اس لیے کہ ذہن غلطیوں کا احساس نہیں ہونے دیتا ہے اور دل احساس کرا دیتا ہے. یہاں سے سوچیں کہ یہ گھمنڈ اور غرور کا معاملہ ہوتا ہے اور یہاں محبتوں کا معاملہ ہوتا ہے. حضرت میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ جب اس نے سوال کیا حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام سے تو حضرت یعقوب جواب دیتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، اے شخص، میرے آنکھوں کی روشنی جانے کی وجہ یہ ہے کہ میرا بیٹا یوسف مجھ سے جدا ہو گیا اور اس کی جدائی میں اتنا روتا تھا کہ میرے آنکھوں کی روشنی جانے سے. اللہ، اور یوسف کے بھائی بنیامین کے صدمے نے میری کمر جھکا دی ہے. یہ ریزن بیان کیا آپ نے، کاش کہ آج کے بچوں کو باپ کا پیار معلوم ہو جائے، باپ کا مرتبہ اور مقام معلوم ہو جائے. حضرت یعقوب نبی ہے لیکن باپ کی محبت، بیٹے کی محبت. عرض کرتے ہیں کہ یوسف کی جدائیگی میں سب کچھ ہوا، بنیامین کے صدمے نے میری کمر جھکا دی. اتنا کہنا تھا کہ جبرائیل تشریف لے آتے ہیں اور حضرت یعقوب سے عرض کرتے ہیں، یعقوب، اے اللہ کے نبی، اے اللہ کے پیغمبر، کیا تم اللہ کی بارگاہ میں شکوہ اور شکایت پیش کر رہے ہو؟ آپ تو نبی ہیں. اب جواب کیا دیتے ہیں سنیے، سورہ یوسف آیت نمبر 86 انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ. حضرت یعقوب عرض کرتے ہیں، جبرائیل، میں اپنے پروردگار کی بارگاہ میں شکوہ اور شکایت پیش نہیں کر رہا ہوں بلکہ اپنے غموں کو بیان کر رہا ہوں، اپنی مصیبت والی حالت کو بیان کر رہا ہوں کہ میں کس قدر مصیبت زدہ ہوں، میری حالت کیا ہے، مجھ پر کس قدر غم کے پہاڑ ٹوٹے جا رہے ہیں. حضرت جبرائیل عرض کرتے ہیں،
اے اللہ کے نبی، اے اللہ کے پیغمبر، پروردگار آپ کے حالات کو آپ سے بہتر جانتا ہے، یہ کہاں اور چلے گئے؟ وہ شخص بھی چلا گیا، حضرت یعقوب گھر کی طرف تشریف لے گئے۔ گھر جانے کے بعد خدا کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتے اور دعا کرتے، اے اللہ، اے پروردگار، اے میرے خالق اور مالک، مجھ بوڑھے ضعیف پر کمزور پر رحم فرما، اے اللہ میری آنکھوں کی روشنی جا چکی ہے، میری کمر جھک چکی ہے، اے پروردگار کم از کم ایک مرتبہ مجھے اپنے بچوں سے ملا دے تاکہ میں اپنے ان پھولوں کو سونگ لوں اور پھر اس کے بعد جو تیری رضا ہو تو وہ کر لوں۔ اتنا عرض کرنا ہی تھا کہ دوبارہ جبرائیل تشریف لاتے ہیں، اللہ اور عرض کرتے ہیں، یعقوب آپ کا پروردگار، آپ کا اللہ، آپ کا خالق اور مالک آپ کو سلام کرتا ہے، سلام بھیجتا ہے، اور آپ کے پروردگار نے ارشاد فرمایا کہ یعقوب خوش ہو جاؤ، اگر آپ کے دونوں بیٹے انتقال بھی کر گئے ہوتے تو ہم آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے انہیں دوبارہ زندہ کر دیتے۔ یعقوب خوش ہو جاؤ، یعقوب خوش ہو جاؤ۔ اور پھر حضرت جبرائیل سوال کرتے ہیں کہ اللہ آپ سے سوال کر رہا ہے، اللہ کے پیغمبر، کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کی آنکھیں کیوں جا چکی ہیں، آپ کی کمر کیوں جھک چکی ہیں؟ ان دونوں سوال کو اس شخص نے بھی کیا تھا، تو ریزن کیا بیان کیا تھا حضرت یعقوب نے؟ یہ چیزیں ہوں گی میرے بیٹوں کی جدائیگی میں، ریزن کا ریزن، وجہ کی وجہ، سبب کا سبب۔ سبب تو یہ بیان کیا گیا تھا کہ حضرت یوسف جدا ہو گئے اس لیے ایسا ہوا، لیکن اللہ نے سوال کیا حضرت یعقوب سے حضرت جبرائیل کے ذریعے کہ پوچھو یعقوب سے کہ یوسف کیوں جدا ہوئے تھے تم سے، یوسف کو کیوں جدا کیا گیا ہے تم سے؟ حضرت یعقوب نے جب یہ سوال سنا کہ میرا پروردگار مجھ سے سوال کر رہا ہے کہ ہم نے یوسف کو بھی تم سے کیوں جدا کیا تھا، تو حضرت یعقوب عرض کرتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں، اے جبرائیل، میرا پروردگار مجھ سے بہتر جانتا ہے۔ آپ جانتے ہیں یعقوب کون ہے؟ حضرت یعقوب بیٹے حضرت اسحاق کے، حضرت اسحاق بیٹے حضرت ابراہیم کے، نبی کے بیٹے ہیں، نبی کے پوتے ہیں، اور اتنا ہی نہیں بلکہ ایک نبی کے باپ ہے، حضرت یوسف کے باپ، نبیوں کا خاندان ہے۔ ایسا خاندان کہیں سے لا سکتے ہیں آپ؟ ایسی فیملی کہیں سے بتا سکتے ہیں آپ؟ لیکن دیکھیے ایسا کیوں ہوا تھا۔ حضرت یعقوب اس کرتے میرا پروردگار بہتر جانتا ہے۔ اب سنیے یہاں سے آگے، حضرت جبرائیل عرض کرتے ہیں، حضرت جبرائیل عرض کرتے ہیں کہ پروردگار ارشاد فرماتا ہے کہ یعقوب، اگر یوسف کو تم سے جدا کیا گیا ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک دن آپ اور آپ کی فیملی، آپ کے اہل و عیال بکری کو ذبح کر کے بکری کا گوشت تناول کر رہے تھے، کھا رہے تھے، اور آپ کے پاس ایک یتیم تھا، ایک یتیم آیا ہوا تھا، جو یتیم بھی تھا، جو مسکین بھی تھا، جو بھوکا بھی تھا، یعقوب تم نے اسے کھلایا نہیں تھا، اس لیے ہم نے تم سے یوسف، نبی کا خاندان ہے، نبی کی فیملی ہے، نبی کے خاندان سے چلتے ہوئے آ رہے ہیں، اور ان کے بعد بھی نبیوں کی بارات ہے، نبیوں کا خاندان ہے، لیکن یا جو یتیم بھی تھا، جو مسکین بھی تھا، اور جو بھوکا بھی تھا، اسے حضرت یعقوب نے کھلایا نہیں تھا۔ پروردگار ارشاد فرماتا ہے کہ یعقوب تم نے اس یتیم کو کھلایا نہیں تھا، تم نے اس بھوکے کی بھوک مٹائی نہیں تھی، اس لیے ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے، میں اس کا جواب دے دوں اور آگے گفتگو پیش کروں۔ ایک سوال یہ ہو سکتا ہے کہ مولانا صاحب، نبی تو آئیڈیل ہوتا ہے نا، آپ نے کہا نبی تو نمونے عمل ہوتا ہے، اس کی زندگی نمونے عمل ہوتی ہے، نبی کھانے نہیں کھلانے آتا ہے، نبی لینے نہیں دینے آتا ہے، تو پھر حضرت یعقوب نے اس یتیم کو کیوں نہیں کھلایا؟ کوئی ایسا نہ کہے کہ حضرت یعقوب سے گناہ ہوا، معاذ اللہ، نبی گناہوں سے پاک اور صاف ہوتے ہیں، نبیوں کے ساتھ جو کچھ معاملات ہوتے ہیں وہ نبیوں کے لیے نہیں ہوتے ہیں، وہ امت کے درس کے لیے ہوتے ہیں۔ حضرت یعقوب کے ساتھ جو معاملہ پیش آیا وہ امت کو سکھانے کے لیے تھا کہ جب یعقوب نبی ہو کر، ہمارا مقرب بندہ ہو کر، ہمارا پیغمبر اور ہمارا نبی کو ستاؤ گے، اگر تم کسی بھوکے کو، بھوکوں کی بھوک نہیں مٹاؤ گے، تو پھر ہم تم پر کیسی مصیبتوں کے پہاڑ توڑیں گے؟ نبیوں کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے وہ ان کے لیے نہیں ہوتا ہے، وہ امت کے لیے ہوتا ہے، تاکہ امت ان سے سیکھ جائے۔ اب آگے سنیے مختصر سے،
میرے آقا ارشاد فرماتے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب یہ بات حضرت جبرائیل نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کی اور ارشاد فرمایا آگے عرض کی حضرت جبرائیل کی بارگاہ میں اے جبرائیل اے یعقوب اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ آج سے آپ روزانہ مسکینوں یتیموں اور بیواؤں کو کھانا کھلاؤ یقیناً آپ کے بچے آپ کو مل جائیں گے. پھر اس کے بعد میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ روزانہ دو مرتبہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا دسترخوان بچھتا اور ایک ندا دینے والا ندا دیتا, ایک پکارنے والا پکارتا, ہے کوئی یتیم, ہے کوئی بھوکا, ہے کوئی مسکین, آؤ یعقوب کا دستر لگا ہوا ہے, یعقوب کے دستر پہ بیٹھ جاؤ, یتیمو تم بھی آؤ کھاؤ, مسکینو تم بھی آؤ کھاؤ, بیواؤ تم بھی آؤ کھاؤ, اے بھوکو تم بھی آؤ, یعقوب کے دسترخوان پہ بیٹھ جاؤ اور کھانا کھا لو. پھر دنیا نے دیکھا کہ جب حضرت یعقوب روزانہ دو مرتبہ دستر لگاتے تو ایک دور وہ آیا کہ پروردگار عالم نے حضرت یوسف کو حضرت یعقوب سے ملا دیا. اس ایک واقعے کے اندر کئی درس تھے لیکن یہاں وقت کی تنگی ہے, اس لیے میں اپنی گفتگو کو اسی واقعے میں سمیٹ رہا ہوں یہ کہہ کر کہ آج ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے یتیموں کو سہارا دینا. لیکن عجیب بات ہے یتیم رمضان میں یاد آتے ہیں, مسکین رمضان میں یاد آتے ہیں, بھوکے رمضان میں یاد آتے ہیں, اور یاد آتے ہیں تو ایسے یاد آتے ہیں. آج یتیموں کی مدد تو کی جاتی ہے لیکن یتیم کی مدد کرتے وقت انہیں احساس کرا دیا جاتا ہے کہ وہ یتیم ہے اور ہم ان کی مدد کر رہے ہیں, وہ مسکین اور ہم ان کی مدد کر رہے ہیں, وہ بھوکے اور ہم انہیں کھلا رہے ہیں. احساس مت کرائیے کسی یتیم کو کہ وہ یتیم ہے, احساس مت کرائیے کسی مسکین کو کہ مسکین, اور آپ زکات دے رہے ہیں انہیں, زکات دے کر آپ ان پر احسان نہیں کرتے ہیں بلکہ یتیم مسکین اور بیوہ ہے, زکات دے کر ہم پر آپ پر احسان کرتے ہیں. کبھی آپ نے یہ سوچا ہے یتیموں کو زکات دے کر انہیں اپنا غلام بنانے کی کوشش کرتے ہیں؟ سلام نہیں کرتا, ہم نے تو زکات دی تھی اسے. یار آپ زکات دے کر سلام کی امید کرتے ہیں اس سے؟ کیوں زکات دی آپ نے؟ تاکہ آپ کے گھر پہ آ کے سلام کرے آپ کو وہ؟ نہیں, یہ طریقہ نہیں. ایک آخری روایت حضرت داؤد سے پروردگار نے ارشاد فرمایا تھا, یا داؤد کن للیتیم لأبی الرحیم. یہاں سے ایک درس ملتا ہے ہمیں. حضرت داؤد جو نبی ہے, حضرت سلیمان کے والد ہیں, رب ارشاد فرماتا ہے داؤد یتیم کے لیے رحم دل باپ کی طرح بن جاؤ. اب مجھے بتائیے کوئی رحم دل باپ اپنے بیٹے کے مسکین ہونے کا اعلان بھی کرتا ہے, اس کی بھی نشر و اشاعت کرے گا, اس کے فوٹو کھینچ کر بھی ڈالے گا؟ مت کیجیے ایسا. یتیموں کی مدد کیجیے, مسکینوں کی مدد کیجیے, بھوکوں کو کھانا کھلائیے, ان کی نشر و اشاعت مت کیجیے. آج آپ اچھے ہیں, کل نہ ہو, خدا نہ کرے کسی کے ساتھ ایسا ہو. اگر آپ اور ہمارے بیٹے یا پوتوں کے ساتھ ایسا ہوا اور ان کی فوٹو نکال کر تشہیر کر دی گئی تو آپ پر کیا گزرے گی؟ یتیموں کی ایسی مدد کیجیے کہ آپ دائیں ہاتھ سے دے تو آپ کے بائیں ہاتھ کو خبر نہ ہو. بابا علی نے جو حضرات سنتے ہیں.